अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, तमाशा शुरू हो चुका है। पिछले 1 से 2 दिनों से तकरीबन एक गुफ्तो शुनीद सुनाई देती थी, खबर आती थी कि जनाब एक बड़ी सख्त और अहम तरीन तगड़ी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है, जिसमें सब बड़ों को पैगामात क्लियर एंड लाउड मैसेज जो हैं वो पहुंचा दिए जाएंगे। लावा बिलाखिर आज फट गया, पैगामात सब बड़ों को पहुंचा दिए गए और फिर इस सारे मामले के अंदर फौज के अंदर खास तौर पर ग्रास रूट लेवल से लेकर लेफ्टिनेंट जनरल तक जो भी 9 मई के वाक़े में इन्वॉल्व था, किसी को भी नहीं छोड़ा गया। तो सिविलियन दूर की बात है, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल क्या मामला है, चीफ जस्टिस को आज कितना बड़ा सरप्राइज मिला है। अटॉर्नी जनरल ने चीफ जस्टिस को कुछ और कहा, आज DGSPR ने वाज़े अल्फाज में पैगाम कुछ और पहुंचाया है और वही सबसे बड़ा सरप्राइज है। और खास बात कि जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस के कुछ ही देर बाद एतजाज अहसन ने तगड़ी किस्म की ट्वीट भी की है, जवाब दिया है प्रेस कॉन्फ्रेंस का, और उसके बाद मजीद जवाबात भी आएंगे, उस पर भी बात करेंगे। DGSPR ने 3 से 4 अहम 3 पॉइंट्स कौन से रेज किए, ये आपसे डिस्कस करना है। इस सारे मामले के अंदर जो लाउड एंड क्लियर मैसेज दिया गया है, ये आइंदा आने वाले दिनों में बहुत अहम तरीन जो उसके नताइज हैं वो आ सकते हैं। इस सारे मामले में इमरान खान को भी बता दिया गया है, काले कोटों वालों को भी बता दिया गया है कि जनाब कोई नेड़े ना लगे, किसी को भी नहीं छोड़ना। इस कदर मामला अहम हो चुका है। सबसे पहले जनाब वाला बताऊंगा कि ये मामला क्या हुआ, 3 पॉइंट्स के वो 3 अहम पॉइंट्स क्या थे, फिर एतजाज अहसन ने जवाब क्या दिया। क्योंकि ये पॉइंट बताऊंगा तो उसी के बाद आपको पता चलेगा कि जवाब जो एतजाज अहसन ने दिया है उसकी कितनी इंपॉर्टेंस है और वो जवाब कैसे यानी कि एक नया तमाशा शुरू कर सकता है। इस सारे मामले में सबसे पहले कहा गया कि जनाब फौज के अंदर बड़े बड़े अफसरान को रगड़ा लगाया गया है, फारिग किया गया है, फौज से निकाला गया है। उनके रैंक्स क्या हैं, वो जनाब वाला ग्रास रूट लेवल से लेकर लेफ्टिनेंट जनरल ब्रिगेडियर्स तक हैं, उनको नहीं बख्शा गया। तो आप अंदाजा लगाएं, इसके अंदर बहुत एक छुपा मैसेज है, यानी कुछ ऐसी बातें की गई हैं जो वाजे की गई हैं, लेकिन उन बातों के अंदर बहुत छुपे मैसेज भी हैं जो समझने वालों के लिए काफी हैं। या कहते हैं ना कि जनाब अक्लमंद के लिए इशारा काफी है। फिर उसके बाद कहा गया कि अदालत के अंदर ट्रायल चल रहा है। आज अटॉर्नी जनरल ने जनाब वाला पूछा, बताया कि जनाब चीफ जस्टिस को कि अभी तो वो ट्रायल शुरू नहीं हुए, और उसके जवाब में चीफ जस्टिस ने कहा कि जनाब वाला, मैंने लास्ट वीडियो के अंदर आपको बताया था कि उन्होंने कहा था कि मुझे उम्मीद है कि जब तक ये कोई मामला किस साइड पे नहीं लगता तब तक जो ट्रायल्स हैं वो शुरू नहीं होंगे। लेकिन आज चीफ जनाब वाला उन्होंने साफ और सीधे अल्फाज में ये DGSPR ने कहा कि जो सानिया 9 मई के अंदर जो भी लोग इन्वॉल्व थे, उन 102 शरपसंदों के खिलाफ ट्रायल किया जा रहा है और ये जारी रहेगा। ये वाजे एक पैगाम है उनको कि आप कुछ भी कर लें, आपका फैसला, इनका तो फैसला जो सुप्रीम कोर्ट का है वो हुकूमत ने मानने से इनकार कर दिया। इरफान कादिर ने कह दिया कि हम नहीं मानेंगे, और राना सनाउल्लाह ने कह दिया कि इस फैसले का वही हाल होगा जो 14 मई वाले इलेक्शन के फैसले का था। तो लिहाजा इसमें सबसे पहले गुफ्तगू तो हम करेंगे, जो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो तो मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले एतजाज अहसन की बात। तो कहते हैं आपने कोर कमांडर हाउस पर हमले की इतनी मॉनिटरिंग की हुई थी कि आपको हर मिनट की खबर थी कि कब क्या हुआ, तो फिर इस हमले को रोकने के लिए इकदाम क्यों नहीं किए गए? ये बड़ा अहम तरीन सवाल है। यानी कि कैंप का एरिया है, कोर कमांडर साहब का घर है, वहां एक जत्था घुस जाता है, सैकड़ों के अफराद में लोग घुस जाते हैं, आग लगा देते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं। और फिर बाद में वीडियोस भी आई जिनके अंदर खुद सलमान फयाज जो कोर कमांडर थे लाहौर के, जिन्हें बाद में सबकदोश कर दिया गया, वो मौजूद हैं। तो वो सारी नफरी किधर थी, पुलिस कहां थी, अजी पंजाब कहां थे, रेंजर्स कहां थी, कोई बंदा नहीं वहां पहुंचा। एतजाज अहसन ने बड़ा तगड़ा किस्म का सवाल उठाया। वो कहते हैं क्या आप इस तरफ तफ्तीश करेंगे, आप ये जानबूझकर कराया गया या कोई साजिश बनी गई? बड़े अहम तरीन सवाल है, और ये सवाल बड़े अरसे से उठाए जा रहे हैं कि जनाब वाला, जब ये तमाशा हो रहा था तो उस वक्त आप किधर थे? उस वक्त ये जब आग लगाई जा रही थी, तोड़ फोड़ हो रही थी, लोग जो फौज की चौकी थी वो क्रॉस करके गए, कोई फौज की नफरी नहीं आई, कोई पुलिस नहीं आई। अब तो जनाब वो जी फेंसिंग करके घरों से उठा रहे हैं, जमीन में भी कोई दफन है तो जमीन से मुर्दे को उखाड़ देंगे। लेकिन तब 2-2.5 घंटे तक तमाशा होता रहा
پھر اس کے بعد کور کمانڈر ہاؤس کے سامنے جسے آپ جنا ہاؤس کہتے ہیں ٹھیک ٹھاک جمگٹا اکٹھا ہوا تھا پی ٹی آئی کے لوگوں کا، بڑا ایک جمع غفیر تھا، آدھی رات تک نعرے لگتے رہے، 2-3 دن تک مکمل خاموشی تھی، کوئی ریئیکشن نہیں آیا۔ 2-3 دن کے بعد آپ نے جناب والا ایسے جیسے کیڑے مکوڑے اٹھاتے ہیں بندوں کو اٹھانا شروع کر دیا، یہ بات کی اعتزاز احسن نے، ٹھیک ہے۔ اور پھر اس سارے معاملے کے اندر اب یہ کور کمانڈر کے معاملے پر جو گھر پر حملہ ہوا، جناب ڈی جے ایس پی آر کیا کہتے ہیں اس سارے معاملے کے اندر؟ انہوں نے کہا کہ پریس کانفرنس کا مقصد 9 مئی کے واقعات سے متعلق آگاہ کرنا ہے۔ 9 مئی کے واقعات نے ثابت کیا کہ جو کام دشمن نہ کر سکا ان چند شر پسندوں نے کیا۔ 9 مئی کا سانحہ پاکستان خلاف بڑی سازش تھی، اس سازش کے لیے سوشل میڈیا پر جھوٹ پھیلایا گیا۔ ڈی جے ایس پی آر کا کہنا تھا کہ اب تک کی تحقیقات میں بہت سے شواہد مل چکے ہیں، مل رہے ہیں۔ افواج پاکستان آئے روز عظیم شہداء کے جنازوں کو کندھا دے رہی ہے۔ اس تقریر کے بعد ٹویٹر پہ ایک لمبی جناب والا ایک بحث شروع ہو چکی ہے، بہت سے سوالات کیے جا رہے ہیں، ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو پریس کانفرنس ہے یہ کالے کوٹوں والوں کو بھی پیغام ہے، سپریم کورٹ کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں جج صاحبان ان کو بھی پیغام ہے، یہ جناب والا اس کے بعد عمران خان کے لیے بھی پیغام ہے کہ ہم نے اتنے افسران کو اڑا دیا تو آپ کیا چیزیں ہیں، آپ کہیں نہیں جانے والے ہیں، یہ چیزیں ہیں اس وقت۔ اور انہوں نے کہا کہ دل آزاری کی گئی ہے، شہداء کے خاندان آج کڑے سوالات کر رہے ہیں کہ کیا ان کے پیاروں کی صرف یہ قیمت تھی جو انہوں نے جانیں دی۔ پھر اس سارے معاملے میں انہوں نے کہا کہ انتہائی افسوسناک یہ ایک معاملہ تھا اور دہشت گردی کے خلاف آپریشن یکسوئی سے جاری ہے، یہ دہشت گردی کا معاملہ کیا ہے اس سارے معاملے کے اندر۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ سانحہ 9 مئی کو نہ بھلایا جائے گا، نہ بھلایا گیا ہے اور نہ ملوث عناصر کو معاف کیا جا سکتا ہے۔ اگین پیغام کہ ملٹری کورٹس کے اندر فیصلہ یہ جو ہے یہ چلے گا، یہ معاملہ آگے بڑھے گا، تمام ملوث اقتداروں کو آئین میں پاکستان اور قانون کے تحت سزا دی جائے گی، اس عمل کو انجام تک پہنچانے میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے خلاف سختی سے نمٹا جائے گا۔ فوج نے اپنی روایات کے مطابق خود احتسابی مرحلے کو مکمل کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ جناب مفصل احتسابی عمل کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ سیکورٹی میں ناکامی کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی، فوجی تنصیبات اور جی ایچ کیو کے سیکورٹی کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ ایک لیفٹیننٹ جنرل 3 دیگر کو عہدے سے برخاست کر دیا گیا اور اس میں لیفٹیننٹ جنرل بریگیڈیئرز بھی شامل ہیں۔ ڈی جے ایس پی آر نے جواب دے دیا، جو سوالات کرتے تھے کہ جناب وہ لوگ کہاں تھے، تو انہوں نے کہا جناب جن لوگوں نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، جن لوگوں نے جناب والا چیزوں کو کلیئر نہیں کیا، سیکورٹی کے فرائض کو سر انجام نہیں دیا، تو ان لوگوں کو ہم نے فارغ کر دیا ہے۔ ڈی جے ایس پی آر نے بتایا کہ فوجی عدالتوں میں 102 شرپسندوں کا ٹرائل کیا جا رہا ہے، یہ جاری رہے گا۔ فوج میں خود احتسابی کا عمل بغیر کسی تفریق کے کیا جاتا ہے۔ ملٹری کورٹ سے متعلق سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے، اس وقت ملک بھر میں 17 سٹینڈنگ کورٹس کام کر رہی ہیں۔ ملٹری کورٹس 9 مئی کے بعد وجود میں نہیں آئیں، پہلے سے موجود اور فعال تھیں۔ ثبوت اور قانون کے مطابق سول کورٹس نے ان کیسز کو ملٹری کورٹس منتقل کیا ہے۔ جناب یہ جو کیس چل رہا تھا ملٹری کورٹس کے اندر اور سپریم کورٹ کے اندر، ملٹری کورٹ کا آج ان کے ایک پوائنٹ کا جواب دیا گیا کہ یہ پہلے سے اندازہ کریں کہ وہ سوالات جو چیف جسٹس نے دیگر جو بینچ کے جج صاحبان تھے انہوں نے کیے، ان کے جوابات دیے گئے ہیں کہ یہ پہلے سے ملٹری کورٹس موجود ہیں، 9 مئی کے بعد نہیں بنائے گی۔ 17 سٹینڈنگ کورٹس کام کر رہی ہیں اور پہلے سے فعال تھیں۔ قانون اور ثبوت کے مطابق سول کورٹس نے جناب والوں کے پاس ثبوت ہے کہ سول کورٹ نے سارا معاملہ ملٹری کورٹس کو ٹرانسفر کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ ایک نیا چیلنج ہے، ایک طرف ڈی ایس پی آر کی پریس کانفرنس، دوسری جانب سپریم کورٹ، کیا یہ ادارے آپس میں دوبارہ ٹکرانے لگے ہیں یا پھر کوئی مسالت کا راستہ نکالا جائے گا؟ اور وہ کہتے ہیں کہ جناب ثبوت دیکھنے کے بعد قانون کے مطابق سول کورٹ نے یہ مقدمات ملٹری کورٹس کو بھیجے، ان تمام ملزمان کو مکمل قانونی حقوق حاصل ہیں، انہیں اپیل کا حق بھی ہے، ان ملزمان کو سپریم کورٹ نے بھی اپیل کا حق حاصل ہے، یہ بات کی۔ اور انہوں نے کہا کہ جناب والا 3 میجر جنرل، 7 بریگیڈیئر سمیت 15 افسران کے خلاف تعدیبی کارروائی کی گئی ہے اور لیفٹیننٹ جنرل سمیت 3 افسران کو نوکری سے برخاست کیا گیا ہے۔ آگے بڑھنے کے لیے 9 مئی واقعات کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچنا ہوگا تاکہ بعد میں یہ واقعہ نہ ہو۔ یہ تھی پریس کانفرنس، تگڑی پریس کانفرنس تھی، بہت چیزیں، بہت سے پیغامات ڈھکے چھپے الفاظ میں پہنچا دیے گئے۔ کل کا دن بہت امپورٹنٹ ہونے والا ہے، کل عدالت کے اندر کیا سوالات ہوں گے، کیا جوابات ہوں گے، کیونکہ وہ جو سوالات کیے گئے تھے جج صاحبان کی جانب سے، بہت سے سوالات کے جوابات اس پریس کانفرنس میں دے دیے گئے ہیں۔ اور بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد